الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. محترم حضرات، بھائیو، بزرگو، دوستو، گزشتہ جمعہ بھی آپ کے سامنے یہی آیت تلاوت کی گئی تھی جو اس وقت آپ کے سامنے پیش کی گئی. ان آیات میں پہلی آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے تقوی اختیار کرنے کا حکم دیا ہے. میں نے عرض کیا تھا کہ رمضان مبارک بالکل قریب ہے اور رمضان مبارک کی اہم ترین اور بہترین عبادت وہ روزہ ہے، اور روزے کا مقصد بھی اللہ نے یہی بتایا ہے کہ روزہ اللہ نے اس لیے فرض کیا ہے کہ انسان کے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے. یہ دوسری آیت کے اندر اللہ نے ذکر کیا، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، کہ اے ایمان والو تمہارے اوپر روزے فرض کیے گئے. کما کتب علی الذین من قبلکم، جس طرح کے پچھلے لوگوں پر روزے فرض کیے گئے تھے. لعلکم تتقون، تاکہ تم تقوی والے بن جاؤ. معلوم ہوا کہ روزوں کی فرضیت اور مشروعیت کی وجہ اور اس کی حکمت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے میں تقویٰ پیدا کرنا چاہتے ہیں. اور میں نے عرض کیا تھا کہ تقویٰ کا حکم پوری زندگی کے لیے، کہ ہم زندگی کے ہر لمحے میں تقویٰ اختیار کریں. اور قرآن میں ایک جگہ نہیں، دسیوں مقامات پر، بیسیوں مقامات پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا ذکر کیا ہے کہ تقوی کی زندگی اختیار کی جائے. پہلی آیت کے اندر یہ فرمایا گیا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتی، کہ اے ایمان والو تم اللہ تعالیٰ سے ڈر کر زندگی گزارو جیسے کہ اللہ سے ڈرنے کا حق ہے. ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اور تم نہ مرو مگر اس حالت کے اندر کہ اسلام پر ہو. اس میں پہلا حکم یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ڈر کر زندگی گزارے. اللہ سے ڈر کر زندگی گزارنے ہی کا نام دراصل تقویٰ ہے. حضرت سیدنا عبی بن کعب
رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک دفعہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا تھا کہ اے عبید یہ بتائیے کہ تقویٰ کسے کہتے ہیں؟ حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عمر سے پوچھا کہ حضرت آپ کا کبھی ایسی جگہ سے گزر ہوا ہے جہاں چہار جانب کانٹے ہی کانٹے ہوں، کانٹودار درختوں کے درمیان، جھاڑیوں کے درمیان آپ کا گزر کبھی ہوا ہے؟ حضرت عمر نے دو تین منٹ سوچا، اس کے بعد میں کہا کہ ہاں ہوا ہے، بارہا ہوا ہے کہ ایسی زمین کے اندر سے گزرا ہوں جہاں چہار جانب کانٹے ہی کانٹے تھے۔ حضرت عبی بن کعب نے کہا کہ جب آپ کانٹودار جھاڑیوں کے درمیان سے گزر رہے تھے تو اس وقت آپ کا طریقہ کار کیا تھا؟ آپ وہاں سے کیسے گزرے تھے؟ کیا انداز اختیار کیا تھا؟ حضرت عمر نے سوچا اور فرمایا کہ بھائی میں اس طرح گزرا تھا کہ اپنے آپ کو سمیٹ لیا تھا، اپنے کپڑوں کو سمیٹ لیا تھا، اپنے بدن کو سکیڑ لیا تھا تاکہ کانٹوں میں کوئی چیز الجھ نہ جائے، نہ جسم کا کوئی حصہ، نہ میرے کوئی کپڑے، اس طرح اپنے آپ کو بچاتے ہوئے، بچتے ہوئے وہاں سے گزر لیا تھا۔ حضرت عبی بن کعب کہنے لگے ذاکر تقویٰ، تقویٰ اسی کو کہتے ہیں، یعنی ایک محسوس مثال کے ذریعے تقویٰ جیسی ایک باطنی حقیقت کو، غیر محسوس چیز کو حضرت سیدنا عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سمجھانے کی کوشش کی اور کہا اسی کا نام ہے تقویٰ کہ اپنے آپ کو بچاتے ہوئے زندگی گزارے، قدم قدم پر ایسے براہیل پیش آتے ہیں، ایسے حالات پیش آتے ہیں دنیا میں کہ وہاں پر اگر ہم اپنے آپ کو نہ بچائیں اور اپنی آنکھوں، اپنے کانوں، اپنی زبان اور اپنے ہاتھ پیر اور اپنے دل و دماغ، ان چیزوں کو بچانے کی کوشش نہ کریں تو انسان گناہوں میں ملوث ہو جاتا ہے۔ حضرت عبی بن کعب یہی سمجھانا چاہتے ہیں جب تم دنیا میں زندگی گزارو، کہیں قدم بڑھاؤ، کہیں آنکھیں اٹھاؤ، کہیں کان لگاؤ، کہیں زبان چلاؤ، کہیں ہاتھ اٹھاؤ، کہیں قدم بڑھاؤ، تو ہر موقع پر یہ دیکھ لینا کہ کوئی کانٹا خدا کی معصیت کا تو مجھے چبھ نہیں جائے گا، اس لیے کہ چار طرف کانٹے ہی کانٹے، معصیت خدا بندی کے کانٹے، کفر کے کانٹے، شرک کے کانٹے، معصیت کے کانٹے، یہ چار طرف پھیلے ہوئے ہیں اور اسی کے درمیان سے ہم کو گزر کر اللہ کا راستہ پار کرنا ہے۔ اس لیے کہ جنت کا راستہ اس کے درمیان میں ہے جس کو صراط مستقیم کہتے ہیں، لیکن اس صراط مستقیم کا جو گزر ہے وہ کانٹودار جھاڑیوں کے درمیان میں ہے، کہیں شیطان بیٹھا ہوا ہے اور کہیں نفس چکما دینے کے لیے موجود ہے، اور کہیں پر کوئی بڑا، کہیں کوئی چھوٹا ہم کو گمراہی کے دلدل میں پھنسانے کے لیے تیار بیٹھا ہوا ہے۔ ایسی صورتحال میں انسان جب وہاں سے گزرے تو اپنی آنکھوں پر کنٹرول ضروری ہے، اپنی زبان کو قابو میں رکھنا ضروری ہے، ہاتھ پیر کو قابو میں رکھنا ضروری ہے، اس طرح جب اپنے آپ کو ان تمام برائیوں سے بچتے بچاتے انسان گزرتا ہے، اس کو کہتے ہیں تقوی کی زندگی۔ کتنی بہترین مثال دی اور کس قدر واضح انداز میں تقوی کی حقیقت کو سمجھا دیا حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ بھائیوں ہمیں بھی اسی طریقے پر زندگی گزارنے کی کوشش کرنا چاہیے، یہ ہے اللہ کا مطالبہ۔ اور پھر یہاں پر ایک بات یہ سمجھنے کی ہے کہ تقوی کے کئی درجات ہیں، ایک ہے چھوٹے درجے کا تقوی اور ایک ہے اس سے بڑھا ہوا درجہ اور تیسرا اس سے اوپر والا اعلیٰ ترین درجہ۔ چھوٹا درجہ، کم سے کم درجہ یہ ہے کہ آدمی تمام گناہوں سے اپنے آپ کو بچائے اور تمام نیکیوں پر اپنے آپ کو چلائے،
یعنی فرائض کی پابندی، واجبات کی پابندی، جو گناہ کہلاتے ہیں صریح گناہ، ایسے تمام گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا، یہ کمتر درجے کا، چھوٹے درجے کا یہ تقویٰ ہے. اگر اتنا تقویٰ بھی انسان اختیار نہیں کیا تو اس نے فرض میں کوتاہی کی. اس لیے کہ قرآن میں جگہ جگہ اللہ کا کہنا ہے اتقوا اللہ، تقوی کی زندگی اختیار کرو، اللہ سے ڈر کر زندگی گزارو. لہذا جب انسان اللہ سے ڈر کر زندگی گزارے گا، کبھی نماز نہیں چھوڑ سکتا، روزہ تک نہیں کر سکتا، کوئی گناہ نہیں کر سکتا، تمام گناہوں سے، برائیوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرے گا. اتنے درجے کا تقوی اختیار کرنا تمام مسلمانوں پر ضروری اور فرض ہے. دوسرا درجہ اس سے اوپر والا ہے، اور وہ درجہ یہ ہے کہ آدمی گناہوں سے بچنے کے ساتھ، نیکیوں پر پابندی کے ساتھ، ان چیزوں سے بھی بچے جن کو مجتمع کہتے ہیں. یعنی وہ صریح گناہ تو نہیں لیکن ان میں خطرہ ہے، ان کے اندر گناہ میں پھنسنے کا اندیشہ ہے، ان کے اندر ذرا سا اشتباہ ہے، دل کے اندر ذرا سی کھٹپٹ ہے کہ بھئی یہ کروں کہ نہ کروں، کروں کہ نہ کروں، ایسے تمام چیزوں سے بھی اپنے آپ کو بچا لینا یہ دوسرے نمبر والا تقویٰ ہے. پہلے نمبر والا تقویٰ جیسے کہ میں نے کہا تمام مسلمانوں پر فرض. حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے حالات ہمارے سامنے ہیں کہ وہ گناہوں سے کیسا بچ گئے. چھوٹی موٹی بات بھی ہو جائے گناہ کی، وہ تاپ اٹھتے تھے، پریشان ہو جاتے تھے، اللہ کی جناب میں توبہ کرتے تھے، اللہ کے سامنے استغفار کرتے تھے، اپنے آپ کو پاک کرنے کی کوشش کرتے تھے. اس لیے کہ وہ جانتے تھے گناہ کا کوئی بھی کام ہو اللہ کو ناراض کرنے کے لیے کافی ہوتا ہے، جہنم میں پہنچانے کے لیے کافی ہوتا ہے. اس لیے تمام صحابہ سب گناہوں سے بچے ہوئے ہوتے تھے. اگر اتفاق سے کوئی بات ایسی ویسی ہو گئی تو فوراً وہ بے چین ہو جاتے تھے. احادیث کے اندر واقعات آتی ہیں، حضرت معیز اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ ایک صحابی، ان سے ایک دفعہ گناہ ہو گیا، یعنی زنا کا ارتکاب ہو گیا. گناہ کرنے کو تو کر دیا لیکن اتنے بے قرار ہوئے، اتنے پریشان ہوئے، اللہ سے خوف اور ڈر ان کے دل میں اتنا پیدا ہوا کہ بھاگ کر حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے. آ کر کہنے لگے یا رسول اللہ تحیرنی، یا رسول اللہ تحیرنی، اے اللہ کے رسول مجھے پاک کر دیجئے، مجھے صاف کر دیجئے، میں گناہ سے آلودہ ہو چکا ہوں، نجس و ناپاک ہو گیا ہوں، اب میں آپ کی خدمت میں آیا ہوں کہ مجھ کو آپ پاک فرما دیجئے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلے تو یہ سمجھا کہ کچھ ان کے دماغ پہ اثر ہو گیا ہو. وجہ یہ ہے کہ جو حضرات صحابہ وہاں رہتے تھے اور جو فضا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے قائم فرمائی تھی، اس کے اعتبار سے گناہوں کا تصور بڑا بعید تصور تھا. وہ ماحول گناہوں کا ماحول نہیں تھا، وہاں نمازیں چھوڑی نہیں جاتی تھی، وہاں زنا کے ارتکاب کے لیے جو آزادی نہیں تھی، وہاں برائیوں کے لیے فضا بنی ہوئی نہیں تھی. یہ ایسا ماحول تھا، نہایت ہی پاکیزہ ماحول تھا، نیکیوں کا ماحول تھا، اللہ اور اللہ کے رسول کی صدائیں بلند ہوتی تھی. ایسے ماحول کے اندر ایک صحابی آ کر کہتے ہیں میں گناہ سے ملوث ہو گیا ہوں، مجھ کو پاک کر دیجئے اے اللہ کے رسول. تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ان کے دماغ پہ کچھ اثر ہو گیا ہو، اس لیے ذرا بہکی بہکی باتیں کر رہے ہو. اس لیے حضرات صحابہ سے کہا ذرا ان سے بات چیت کر کے دیکھو کہ ان کا دماغ ٹھکانے پہ بھی ہے کہ نہیں. صحابہ کرام نے ان کو ادھر لیا، بات چیت کرنے لگی، دیکھا تو ساری باتوں کا صحیح صحیح جواب دیتے ہیں. اور اللہ کے رسول سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ ان کا دماغ تو بالکل ٹھیک ٹھاک. تب اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا صحابہ کو کہ بھئی یہ دیکھو کیا بولنا چاہتے ہیں. انہوں نے کہا یا رسول اللہ مجھ سے زنا ہو گیا.
اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام یہ سننے کے باوجود یہ کہتے ہیں کہ ذرا ان کے منہ کو سونگھ کر دیکھو, کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ شراب پیے ہوئے ہو اور شراب کی مستی میں کچھ کا کچھ کہتے جا رہے. یہاں پر ایک نقطہ ہے جو قابل غور ہے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے وہ کہتے ہیں مجھ سے زنا ہو گیا, تو اللہ کے رسول وہ تو نہیں مان رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں دیکھو یہ شراب تو نہیں پی لیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے رسول کی نگاہ میں شراب پینا آسان تھا, زنا کرنا بڑا مشکل تھا. زنا بدترین قسم کی حرکت ہے, اور وجہ اور بنیاد اس کی ہے کہ تمام کی تمام شریعتوں میں زنا حرام ہے, کسی شریعت میں حلال نہیں تھا لیکن شراب بعض شریعتوں میں حلال تھا. خود ہماری شریعت کے اندر پہلے اس کی اجازت موجود تھی, صحابہ کرام بھی پیا کرتے تھے, مجلس جمع کرتی تھی, اور جب معاملہ جو ہے بڑھتا گیا تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے بعض صحابہ کرام نے اس سلسلے میں سوال کیا کہ شراب کے بارے میں کیا کہتے ہیں, شراب ایسی چیز ہے کہ اس سے دماغ خراب ہو جاتا ہے اور اس کی وجہ سے نشہ آ جاتا ہے, اس کی وجہ سے یہ اور یہ برائیاں پیدا ہوتی ہیں. اللہ کے رسول سے صحابہ کرام نے سوال کیا جس کا ذکر قرآن میں موجود ہے, یسألونک عن الخمر والمیسر, لوگ آپ سے آ کر سوال کرتے ہیں شراب کے بارے میں اور جوئے کے بارے میں کہ اس کے بارے میں کیا حکم ہے. اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ لوگوں کو اس کے جواب میں بتا دیجئے یہ دونوں کام جس کا تم سوال کر رہے ہو اس کے اندر کچھ نفع بھی ہے لیکن اس کے نفع سے زیادہ اس کا گناہ ہے. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما اسم كبير ومنافع. اب یہاں دیکھیے اللہ تعالیٰ کہہ رہے اس کے اندر گناہ ہے اور اس کے اندر منافع بھی ہیں, لیکن اس کے اندر جو منافع ہیں اس سے زیادہ اس کی برائی اور اس کی خطرناکی ہے. اللہ نے اشارہ دیا یہ کوئی اچھی چیز نہیں, لیکن اب بھی حرام نہیں کر دیا گیا, اب بھی حلال ہی ہے, لیکن لوگوں کا دماغ بنایا, ان کی ذہن سازی کی اور یہ فرمایا کہ یہ اچھی چیز تو نہیں ہے, ایک اچھے انسان کے لیے اچھی چیز اس کو شمار نہیں کر سکتے, اس لیے اس سے بچنے کی آدمی کو کوشش کرنا چاہیے. اشارہ دے دیا لیکن ابھی تک حرمت کا حکم نازل نہیں ہوا. اس کے بعد ایسا ہوا کہ ایک دفعہ حضرات صحابہ کی ایک مجلس تھی, شراب کا دور چلا, شراب پینے کے بعد وقت آ گیا نماز کا, تو حضرت علی یا کوئی صحابی تھے انہوں نے امامت کی, اور جب امامت کرنے کے لیے کھڑے ہوئے نشہ بھی تھا, اسی نشے کے عالم میں نماز پڑھانے لگے اور نماز میں سورہ فاتحہ کے بعد قل یا ایھا الکافرون والی سورت پڑھی جس میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون. اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ اے کافروں میں ان چیزوں کی عبادت نہیں کرتا جن کی تم عبادت کیا کرتے ہو, میں تو میرے مالک اور ساری دنیا کے مالک آقا اور خالق کائنات کی عبادت کرتا ہوں اور تم لوگ بتوں کی پوجا کرتے ہو. لا اعبد ما تعبدون. لیکن حضرت علی نے جب نماز پڑھائی تو نشے کے عالم میں یہاں معاملہ ہی الٹ دیا اور پڑھنے لگے قل یا ایھا الکافرون اعبدوا ما تعبدون, لا کو حذف کر دیا, نشے میں خیال نہیں رہا, لا اعبدوا ما تعبدون کو اعبدوا ما تعبدون پڑھ دیا. اور اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ اے کافروں میں بھی انہی چیزوں کی عبادت کرتا ہوں جن کی تم عبادت کرتے. اللہ اکبر, مانا کہاں سے کہاں چلا گیا. پہلا قول وہ پہلا قرآن کا جو جملہ ہے وہ جملہ تو دراصل توحید والا جملہ ہے اور یہ جملہ تو شرکیہ جملہ ہے. اعبدوا ما تعبدون, میں بھی ان کی پوجا کرتا ہوں جن کی تم پوجا کرتے ہو. یہ نشے کے عالم میں ایسا ہو گیا. جب یہ ہو گیا قرآن میں آیت نازل ہو گئی یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو جب تم نماز کے قریب جاؤ, نماز کا وقت ہو جائے
تو اس وقت میں تم کو شراب پینے کی اجازت نہیں ہے. اللہ نے اس بات کو یوں فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا, کہ اے ایمان والو اس صورت میں تم نماز کے قریب نہ جانا جب تم نشے کی حالت میں. نشے کی حالت میں نماز کی اجازت نہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ جب نماز کا وقت قریب آئے تو پھر نشہ کرنے کی اجازت نہیں. نشہ ہو تو نماز پڑھنے کی اجازت نہیں, اور نماز کا وقت قریب ہو تو نشہ پینے کی اجازت نہیں. اب مثال کے طور پر وقت قریب آ رہا تھا اصل کا, اور آدمی شراب پینے بیٹھے, اللہ نے حرمت نازل کر دی کہ نہیں نہیں, نماز کے عین اوقات میں نہ شراب پینے کی حرمت ہے, اس وقت میں پینے کی اجازت نہیں. ہاں دوسرے اوقات میں پی لو تو جائے, لیکن پھر اس کے بعد قرآن کریم کے اندر صاف صاف حکم نازل کر دیا گیا. یہ تدریجی حکم ہے تاکہ لوگوں کا مزاج بنے, ان کی عادت بنے, گناہ سے چھوڑنا آسان ہو جائے. اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے تو ذہن سازی کرتے ہوئے فرمایا کہ بھائی اس کے اندر بڑی برائیاں ہیں, اس کے اندر تھوڑا بہت نفع ہو تو ہو, لیکن اس کے اندر خبائص, اس کے اندر گناہ بڑا عظیم. پھر دوسرے موقع پر فرما دیا گیا کہ نماز کے اوقات میں پینے کی اجازت نہیں ہے, اور پھر اس کے بعد آیت کریمہ نازل ہو گئی جس کے اندر اعلان کیا گیا کہ یہ شراب اور اسی طرح کچھ اور چیزیں ہیں, یہ ساری کی ساری وہ چیزیں ہیں جس کو تمہیں چھوڑنے کا حکم دیا جاتا ہے. لہذا شراب حرام ہو گئی. یہ رواج جب آتا ہے کہ جب شراب کی حرمت کا اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام پر حکم نازل ہوا, اور اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام نے ایک آدمی کو بھیجا کہ جاؤ منادی کرو, جگہ جگہ اعلان کرو, جہاں جہاں سڑکیں ہو, جہاں جہاں بازار ہو, جہاں جہاں لوگ رہتے ہو, وہاں لوگوں کے کانوں میں یہ بات ڈال کر آؤ کہ شراب حرام ہو گئی ہے, لہذا منادی منادی کرنے کے لیے چلے, ندا کرنے کے لیے چلے. جگہ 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 ندا کرتے جا رہے تھے, اور حضرات صحابہ کرام جب اس کو سنتے تھے تو اپنے گھروں سے جن کے شراب کے مٹکے رکھے ہوئے تھے ان سب کو لا لا کر باہر انڈیلتے جا رہے. حکم آیا تعمیل ہو گئی, حکم آیا فوراً اس کے اوپر عمل ہو گیا. اور ایک جگہ پر صحابہ کرام بیٹھے شراب پی رہے تھے, حضرت ابو طلحہ کا مکان تھا, حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ چھوٹے صحابی تھے, ان کو بطور ساتھی استعمال کیا جا رہا تھا کہ بھائی ان کو دو بھر کر, ان کو دو بھر کر, ان کو دو بھر کر, وہ بھر بھر کے دے رہے تھے, لوگ پیتے جا رہے تھے. کسی عین وقت میں اللہ کی طرف اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا منادی آیا اور اعلان کرنے لگا کہ شراب کی حرمت کا قانون اور حکم خدا کی طرف سے نازل ہو گیا ہے, میں اللہ کے نبی کی طرف سے یہ پیغام لے کر آیا ہوں, ندا کر رہا ہوں, اس لیے شراب چھوڑو. حضرت انس بن مالک کہتے ہیں لوگ پی رہے تھے بیٹھ کر, کسی کے ہاتھ میں شراب تھی, کسی نے لبوں تک لگایا تھا, اور کسی نے منہ میں لے کر گھونٹ بھرنا چاہا تھا. اسی وقت اعلان ہوا, اور جو ہی اعلان ہوا وہ لوگوں نے شراب وہیں چھوڑ دی جہاں موجود تھی. ہاتھ میں تھی تو ہاتھ میں رہ گئی, منہ میں تھی تو منہ میں رہ گئی, منہ کی شراب حلق کے اندر نہیں گئی, وہ باہر نکال دی گئی. اس طریقے پر حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے اللہ کے اس حکم کے اوپر عمل کر کے دکھا دیا. میں یہ عرض کرنا چاہتا تھا کہ شراب کی حرمت دھیرے دھیرے نازل ہوئی, لیکن زنا ہر شریعت کے اندر حرام, اور شریعتوں ہی میں نہیں بلکہ ساری دنیا کے تمام انسانوں نے متفق طور پر اس کو حرام سمجھا, اور آج تک اس کو حرام ہی سمجھتے ہیں. کسی بھی اچھے معاشرے کے اندر اس کو اچھا نہیں سمجھا جاتا, اس کو برا ہی سمجھا جاتا ہے. اس لیے اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام سے جب حضرت ماعز نے آ کر کہا یا رسول اللہ مجھ سے زنا ہو گیا, تو اللہ کے رسول علیہ السلام والسلام یوں سوچنے لگے بھائی زنا جیسی بری چیز ایک آدمی کیسے کر سکتا ہے, ہو سکتا ہے کہ شراب پینی ہو, شراب پینے نہ آسان ہے, زنا کرنا بہت ہی بدترین کام ہے. اس لیے اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام نے شراب پیے جانے کے سلسلے میں تو انکار رکھا, لیکن زنا کے سلسلے میں حضور کو یقین نہیں آیا. لیکن بہرحال بات یہی, صحابہ کرام نے منہ کو سن کر دیکھا, انداز لگایا,
لیکن پتہ چلا کہ نہیں نہیں انہوں نے شراب نہیں پی اور یہ جو کچھ کہہ رہے وہ ہوش و حواس کے ساتھ میں کہتے جا رہے ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے چار دفعہ ان سے اقرار کروایا. چار دفعہ جب انہوں نے اقرار کر لیا اور صاف صاف طریقے پر اقرار کر لیا کہ مجھ سے زنا ہو گیا, تب اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا صحابہ کرام کو کہ ان کو لے جاؤ اور ان کے اوپر سزا جاری کرو جو قرآن کی سزا ہے, اسلام کی سزا ہے. اور سزا کیا ہے؟ جو آدمی شادی شدہ ہو اور اس کے باوجود زنا کا ارتکاب کر لے تو اسے سنسار کیا جائے گا, یعنی پتھر مار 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 کر اس کو ہلاک کر دیا جائے گا, اسے جینے کا کوئی حق نہیں. یہ ہے شریعت کا حکم اور یہی حکم توریت میں بھی موجود تھا. اللہ کے رسول نے حکم دیا, صحابہ کرام ان کو لے کر گئے اور پتھر لگانے لگے اور جب لگا رہے تھے زور زور سے چاروں طرف سے پتھر کی بارش ہو رہی تھی. فطری بات ہے, طبعی بات ہے, آدمی ایسے موقع پر بچنے کی کوشش کرتا ہے. یہ بچنے کی کوشش جان بوجھ کر نہیں کرتا بلکہ بغیر جانے بوجھے اور فطری و طبعی تقاضے سے بھاگنے کی کوشش کرتا ہے. اس لیے کہ وہ بھاگنا تو نہیں چاہتے تھے, اگر بھاگنا ہوتا تو حضور کے سامنے آ کے اقرار کیوں کرتے. صحابہ کرام کا ڈر, اللہ سے خوف, خشیت, ان کا تقویٰ, گناہوں سے بچنے کی فکر, گناہ ہو جائے تو اپنے اوپر سزا جاری کرانے کی فکر اور توبہ اور استغفار, یہ خصوصیات ہیں حضرات صحابہ کرام کی. اسی لیے علماء نے لکھا ہے حضرات صحابہ معصوم تو نہیں تھے, گناہ ان سے ہوا اور ہو سکتا تھا, لیکن بھائیو اس کے باوجود کسی صحابی کو برا کہنا حرام اور ناجائز. بعض لوگ کہا کرتے ہیں کہ صحابہ سے بھی تو گناہ ہوا ہے, صحابہ سے گناہ بھی ہوا تو توبہ بھی تو ویسی ہی ہوئی, مقبولیت بھی تو ویسی ہی ہوئی. اللہ نے قرآن میں اعلان فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی, اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی. اور بیچ میں اب آ گیا محقق بولنے کے لیے کہ نہیں جناب یہ ایسا اور ایسا ہے. جب اللہ ان سے راضی ہے تو آج کے محقق کو کیا حق ہے بولنے کا؟ کسی کو کوئی حق نہیں پہنچتا. اسی لیے حضرات صحابہ کے بارے میں اللہ کے نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں جب میرے صحابہ کا ذکر ہو یعنی کوئی برائی سے ان کا ذکر کرے خاموشی اختیار کرے, ان کے بارے میں لبکشائی کی اجازت نہیں. اور ایک حدیث کے اندر فرماتے ہیں اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوہم غرضا من بعدی, اللہ سے ڈرو اللہ سے ڈرو میرے صحابہ کے بارے میں اور تم میرے صحابہ کو نشانے ملامت نہ بنا لے. کہتے لا تتخذوہم غرضا من بعدی, اور کہتے ہیں فمن احبہم فبحبی احبہم ومن ابغضہم فبغضی ابغضہم, جو صحابہ سے محبت رکھتا ہے وہ دلیل ہے کہ وہ میرے سے محبت رکھتا ہے, اور جو صحابہ سے بغض رکھتا ہے وہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ میرے سے بغض رکھتا ہے. معلوم ہوا صحابہ سے بغض رکھنا جائز نہیں, بے شک گناہ ہوا لیکن ان کی توبہ کا حال بھی تو سنیے. حضرت مائز بھاگنے لگے ادھر ادھر اور ایک صحابی ادھر سے آ رہے تھے, انہوں نے ان کی حالت کو دیکھا, پوچھا کہ کیا ہوا, کہا کہ انہوں نے ایسا ایسا کیا اور اس کے لیے اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام نے سنساری کا حکم دیا ہے. تو وہ آنے والے صحابی کی زبان پر ان صحابی کے بارے میں کچھ برے الفاظ جاری ہو گئے, کوئی بات انہوں نے ایسی کہہ دی جو ٹھیک پہنچانے والی تھی. بات آئی اور گئی, معاملہ ہو گیا, سنساری کا عمل ختم ہو گیا. صحابہ کرام حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں پہنچے اور سارا واقعہ بتایا, اور واقعہ بتاتے بتاتے وہ صحابی جو آ رہے تھے ان کی زبان کے وہ الفاظ بھی بتائے کہ انہوں نے ان کے بارے میں ایسی ایسی بات کہہ دی اور نازیدہ الفاظ انہوں نے کہہ دیے تھے. تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ان کو برا نہیں کہنا چاہیے تھا, اس لیے کہ حضرت مائز نے ایسی توبہ کی ہے کہ اگر اس توبہ کو مدینے کے تمام گنہگاروں پر تھوڑا تھوڑا تقسیم کر دیا جائے تو سب کی مغفرت ہو جائے. یہ تھے حضرت صاحب, کیسی توبہ, کیسی مضبوط توبہ, کیسی سچی توبہ,
کیسی توبہ نصوح کیے. قرآن میں اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا, یہ ہے پکی و سچی توبہ. بھائیوں یہ عرض کرنا چاہتا تھا کہ یہ ہے گناہوں سے بچنا, کہ کوئی بھی خدا کی نافرمانی معصیت یہ انسان سے نہ ہو, اس کی پوری پوری کوشش اگر خدا نخواستہ ہو جائے تو یوں معافی اور استغفار اور توبہ, اور جب آدمی توبہ کرتا ہے اللہ اس کو قبول کر لیتا ہے. حضرت بشر حافی بڑے عجیب و غریب آدمی تھے, بڑے شرابی کبابی تھے, لیکن انہوں نے توبہ کی, اللہ نے ان کو قبولیت عطا فرمائی, اتنی بڑی مقبولیت اللہ نے ان کو عطا فرمائی. تاریخ گواہی دیتی ہے کہ ساری دنیا میں اللہ نے ان کا چرچا کر دیا, اور چرچا ایسا کیا کہ اس زمانے سے لے کر آج تک تمام دنیا میں ان کا چرچا ہے. بشر حافی کی باتیں, بشر حافی کے حالات, بشر حافی کے واقعات ساری کتابوں کے اندر موجود ہیں, تاریخ کے اوراق ان کے اس سے معمور ہیں. اور یہاں تک کہ جو ہے حضرات محدثین کرام نے ان کے اوپر مستقل طور پر فصلیں قائم کی اور ان کے حالات کو درج فرمایا. جب ان کا انتقال ہوا تو ان کا جنازہ فجر کے وقت اٹھایا گیا, دو چار کلومیٹر پر قبرستان موجود تھا. وہ دو چار کلومیٹر طے کرنے کے لیے جب جنازہ اٹھا کے چلنے لگے, لوگوں کی اس قدر بھیڑ تھی ان کے جنازے کے اندر کہ وہاں تک پہنچنے میں عشاء کا وقت ہو گیا. فجر میں جنازہ نکلا اور عشاء میں تین چار کلومیٹر کے فاصلہ طے کر سکے, اس لیے کہ اس قدر بھیڑ تھی کہ ہلا بھی نہیں جاتا. اور وہیں پر اس وقت موجود تھے امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے عظیم استاد جن کا نام ہے محدث علی ابن المدینی رحمت اللہ علیہ, جو اسماء الرجال کے بہت بڑے امام ہیں اور علل الحدیث کے بہت بڑے امام ہیں. اور کہتے ہیں لوگ کہ یہ اپنے زمانے کے اتنے بڑے امام تھے کہ ان کی ٹکر کا کوئی امام حدیث کے فن میں موجود نہیں تھا. امام بخاری ان کے بارے میں کہتے ہیں میں نے سینکڑوں ہی ہزاروں استادوں سے علم حاصل کیا ہے, لیکن کسی کے سامنے بھی جا کر مجھے کبھی یہ محسوس نہیں ہوا کہ میں چھوٹا ہوں اور یہ بڑے ہیں. لیکن علی بن المدینی کے سامنے جاتا تھا تو مجھے یوں معلوم ہوتا تھا میں تسلے مکتب ہوں اور یہ میرے استاد ہیں. یہ تھا علی بن المدینی, وہ بھی وہاں موجود تھے اس وقت, جنازے میں شریک تھے. جب انہوں نے لوگوں کا یہ حال دیکھا, یہ مقبولیت کا انداز دیکھا کہ ایک اللہ کے ولی کے جنازے میں ساری دنیا ٹوٹ پڑی ہے اور دو چار کلومیٹر کا یہ فاصلہ طے کرنے کے لیے صبح جنازہ نکلا ہے تو عشاء کو جا کر پہنچا ہے, تو علی بن المدینی کھڑے ہو کر زور زور سے کہنے لگے ارے لوگوں یہ دیکھ لو, یہ اس اللہ کے بندے کا دنیا میں شرف و اعزاز ہے, اب آخرت میں کیا اعزاز ہوگا اندازہ کر لیجیے. یہ کون تھے بشر حافی جنہوں نے ایک زمانے تک گناہوں میں ابتلا کے بعد سچے دل سے اللہ کی جناب میں آ کر توبہ کی, اور توبہ ایسی سچی اور پکی کی, اللہ نے ان کو مقبول بنایا اور اس قدر مقبولیت عطا فرما دی. اگر بھائیوں ہم بھی تقوی کی اس راہ پر گامزن ہو تو کوئی مشکل نہیں ہے, تمام گناہوں سے استغفار کیجئے, توبہ کیجئے, جو ہو گیا ہو گیا, اب اللہ سے عہد و پیمان کیجئے اے اللہ آئندہ ہم زندگی کو تیرے حکم کے مطابق گزاریں گے اور کوئی نافرمانی تیری نہیں کرے گی. بعض لوگوں کو شیطان ایک بات ذہن میں ڈالتا ہے کہ بھئی تم متقی کیسے بن سکتے ہو, اگر تم نے آج توبہ بھی کر لی تو توبہ کرنے کے بعد ہو سکتا ہے کہ پھر تمہاری توبہ ٹوٹ جائے. آج تم نے توبہ کی کل ٹوٹ گئی تو کیا کرو گے, پرسوں ٹوٹ گئی تو کیا کرو گے, یا ایک مہینہ تم ٹھیک رہے ایک مہینے کے بعد قابو نہ پائے تو کیا کرو گے. بس شیطان یہ وسوسہ ڈالتا ہے اور نوجوان لوگ گناہوں سے توبے کی طرف آنے کے بجائے گناہ ہی میں مبتلا رہتے ہیں. یہ شیطانی وسوسہ ہے. توبہ کی حقیقت یہ ہے کہ دل میں ندامت ہو, فلفور گناہ کو چھوڑ دیا جائے, آئندہ نہ کرنے کا عزم کر لیا جائے. اگر پھر ٹوٹ جائے توبہ تو توبہ دوبارہ کر لیجئے, اگر آپ نے 70 دفعہ بھی اس طرح کیا تو خدا قبول کر لے گا. اور ایک بات یہ بھی ہے
کہ اگر بار بار ایسا ہونے لگے. مجھے ایک بات یاد آ گئی, حضرت مولانا اشرف علی تھانوی نبر اللہ مرقدہ کے ایک مرید تھے, اور انہوں نے حضرت کو ایک خط لکھا اور اس کے اندر اپنے احوال لکھے. لکھتے ہوئے انہوں نے یہ جملہ لکھا کہ حضرت بڑا مایوس ہو گیا ہوں کہ جو ہے میرے سے گناہ ہو جاتے ہیں, برائیاں ہو جاتی ہیں, پھر توبہ تو کر لیتا ہوں پھر گناہ میں مبتلا ہو جاتا ہوں, اس طرح بار بار ہوتا ہے, اب میں بڑا مایوس ہو گیا ہوں, آپ اس کے سلسلے میں میری رہبری کیجیے. اس پر حضرت مولانا حکیم الامت اشرف علی تھانوی انہوں نے آخر میں جملہ لکھا تھا کہ مجھے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ میں محروم القسمت ہوں. حضرت تھانوی نے اس کا جواب لکھا اور کہا محروم القسمت نہیں, ارے بھائی اگر آپ مقربین میں نہیں تو انشاءاللہ تائبین میں تو اٹھائے جائیں گے, اگر مقربین میں نہیں تو کم از کم تائبین میں تو اٹھائے جائیں گے. مقرب بندہ جو گناہ نہ کر کے اللہ کی قربت پا رہا, ایک وہ بندہ ہے کہ گناہ ہو جاتا ہے توبہ کر لیتا ہے, گناہ ہو جاتا ہے توبہ کر لیتا ہے, لیکن سچے دل کے ساتھ میں کرتا ہے, تو یہ بندہ توبہ کرتے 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 تائبین کی فہرست میں تو داخل ہو جائے گا. اور تائبین کے بارے میں حدیث کہتی ہے کہ جو آدمی گناہ سے توبہ کرتا ہے وہ اللہ کے نزدیک ایسا ہو جاتا ہے جیسے اس نے گناہ ہی نہ کیا ہو. التائب من الذنب كما لا ذنب له, جو گناہ سے توبہ کرنے والا وہ ایسا ہے جیسے کہ اس نے گناہ سے گناہ ہی نہ کیا ہو. کہتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایک بڑا گنہگار تھا, ہر گناہ میں تاک تھا, یہاں تک کہ اس کے شہر والوں نے میٹنگ کی اور اس کو اپنے شہر سے باہر نکال دیا. کہا کہ یہ آدمی ہمارے شہر میں رہنے کے قابل نہیں. یہ نہ سوچئے کہ وہ زمانہ آج کی طرح تھا, آج کی طرح زمانہ ہوتا تو لوگ گناہ بھی کرتے تو ہم کو احساس نہ ہوتا, جیسے کہ آج ہو گیا, گناہ ہو رہے ہیں, احساس مر گیا ہے. حالانکہ گناہ اتنی سخت ترین بات ہوتی ہے کہ اس کی وجہ سے زمین حرکت کرنے لگتی ہے, آسمان حرکت کرنے لگتا ہے, اللہ کا عرش بھی حرکت میں آ جاتا ہے کہ یہ گناہ کرنے والے گناہ کیوں کر رہے ہیں. گناہ جب ہوتا ہے اللہ کے عرش پہ حرکت آ جاتی ہے, لیکن احساس نہیں ہے لوگوں کو, گناہ پر گناہ ہوتے جا رہے ہیں, آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں, ہمارے دل میں کوئی احساس نہیں ہو رہا ہے. لیکن وہ زمانہ ایسا زمانہ نہیں تھا, پاکیزہ ماحول تھا, پاکیزہ زمانہ تھا, پاکیزہ شہر تھے, پاکیزہ فضا تھی, پاکیزہ ماحول تھا, وہاں کوئی گنہگار ہوتا تھا لوگ اس کو برداشت نہیں کرتے تھے. لوگوں نے میٹنگ کی اور کہا کہ اس کو ہم نے سمجھا دیا ہے, افہام و تفہیم ہم نے کر دی ہے, دعوت تبلیغ کا فریضہ انجام دے دیا ہے, بار بار اس کو سمجھایا ہے لیکن یہ سمجھنے پر نہیں آتا, اس لیے ہم اس کو اپنے شہر سے باہر نکال دیں. سب لوگوں نے میٹنگ کی اور اس کو شہر سے باہر نکال دیا. چند دن کے بعد اس کا انتقال ہو گیا. جب اس کا انتقال ہوا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی آئی اور اللہ نے وحی میں فرمایا کہ اے موسیٰ, ہمارا ایک نیک بندہ, ہمارا ایک ولی پورا جنگل کے اندر مرا پڑا ہے, آپ وہاں تشریف لے جائیے اپنے لوگوں کے ساتھ اور اس کو نہلائیے, اس کو دھلائیے, اس کے جائے کپڑوں کا انتظام کیجیے, یعنی کفن پہنائیے, اور پھر اس کے بعد اس کا جنازہ شہر میں لائیے اور وہاں لوگوں میں اعلان کر دیجیے کہ جو اس کی نماز جنازہ میں شریک ہوگا اللہ اس کی بھی مغفرت کا اعلان کر دے. حضرت موسیٰ علیہ السلام تشریف لے گئے. جانے کے بعد دیکھا ایک جگہ پر کہ ہاں ایک آدمی مرا پڑا ہے, اس کو اٹھایا, نہلایا, دھلایا, کفن پہنایا. جب جنازہ تیار ہو گیا تو بازو کا یہ شہر جس سے اس کو نکالا گیا تھا اسی شہر کے اندر لا کے اس کا جنازہ رکھا اور پھر اعلان فرما دیا, ایک اللہ کے ولی کا جنازہ آیا ہے, اللہ نے میرے اوپر وہی نازل کی ہے, جو اس کی نماز جنازہ میں شہید ہوگا اللہ اس کی بھی مغفرت کر دے. سارے ادھر ادھر سے لوگ جمع ہوئے,
سارا شہر ٹوٹ پڑا اور لوگوں نے مطالبہ کیا حضرت موسیٰ سے کہ حضرت اس ولی کی نماز جنازہ تو خیر ہوگی لیکن نماز جنازہ سے پہلے ذرا زیارت بھی تو ہو جائے, ولی کے چہرے کو بھی تو دیکھ لے, اس لیے کہ ولی کے چہرے کو دیکھنا بھی عبادت ہے, ولی کی خدمت میں بیٹھنا بھی عبادت ہے. اگر وہ زندہ ہے تو اس کے پاس جانا, اس کے پاس بیٹھنا, یہ نفل عبادت سے زیادہ ثواب رکھتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ایک اللہ کے ولی کے پاس جا کر بیٹھیں گے تو ہمارے دلوں کے اندر کی بیماریاں نکلنی شروع ہوگی اور اس کی وجہ سے تقویٰ پیدا ہوگا, اللہ کا خوف پیدا ہوگا, اللہ کی محبت آئے گی, اللہ تعالی سے تعلق پیدا ہوگا. اور اگر یہ نہ بھی ملے چیزیں تو جتنی دیر تک وہاں بیٹھے رہیں گے اتنی دیر تک تو اللہ کی باتیں ہوتی رہیں گی, اللہ یاد آتا رہے گا. اس لیے ہم کو بتایا گیا ہے کہ نیک لوگوں کی خدمت اختیار کرو, ان کی صحبت اختیار کرو. قرآن میں اللہ تعالی نے فرمایا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, کہ اے ایمان والو اللہ سے ڈر کر زندگی گزارو اور اس طرح زندگی گزارنے کے لیے کونوا مع الصادقین, اچھے اور نیک لوگوں کی صحبت میں رہا کرو. حضرت مولانا تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم جب بنگلور آئے تھے ہمارے مدرسے میں حضرت کی تقریر ہوئی تھی اور اسی آیت پر حضرت نے تقریر فرمائی تھی اور اس وقت میں کونوا مع الصادقین کا ترجمہ حضرت تھانوی کے حوالے سے بیان کیا تھا کہ حضرت مولانا حکیم الامت اشرف علی تھانوی نے اس کا ترجمہ کیا ہے کہ تم نیک لوگوں کی صحبت میں رہ کرو, یعنی کہ جا کے آگے ان کی صحبت میں رہا کرو, جب رہتے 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 تقوی کو سیکھ لیں گے تو تمہارے اندر بھی تقوی پیدا ہو جائے گا. اس لیے تقوی آتا ہے نیک لوگوں کی صحبت سے. ایک ہے علم, جان لینا, جس کو تھیوری کہتے ہیں, پڑھنے میں سے کام نہیں چلتا, پڑھ لینے کے بعد ایک پریکٹیکل بھی ہوتا ہے, وہ پریکٹیکل کسی کے پاس رہ کر سیکھنے سے آتا ہے کہ آپ کو پتا چلے کہ آنکھوں کا استعمال کیسا ہو, دل کا استعمال کیسا ہو, زبان کا استعمال کیسا ہو, ہاتھ پیر کا استعمال کیسا ہو, اپنے اندر کی قابلیتوں کا استعمال کیسا ہو. اللہ نے انسان میں غصہ رکھا, کیسا استعمال کرے غصے کو, کریں بھی کہ نہ کریں, کریں تو کیسا کریں اور کریں تو کتنا کریں, یہ ساری چیزیں سیکھنے سے تعلق رکھتی ہے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں میرے اندر بڑا غصہ ہے. جی ہاں, آج غصے کا دور ہے, غصہ آیا اور طلاق اگار دی. کیوں پکار دی؟ اس لیے کہ غصے کے استعمال کو جانا نہیں. یہ ایسے ہی ہوا جیسے کہ کوئی جانور ہو, جانور کو پتہ نہیں چلتا کہ اس کو کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے. اور اسی طرح ہم بھی جانور بنے رہے, ہمارے اندر کی قابلیتوں کو, ہمارے اندر کی استعدادوں کو, ہمارے اندر کی صلاحیتوں کو, ہمارے اندر کے کمالات کو, یہ جو ابھی میں نے عرض کیا غصہ, یہ بہت بڑا کمال ہے جو اللہ نے انسان کو دیا. لیکن اس کمال کو بڑے کمال عقل سے استعمال کرنے کی ضرورت ہے. اگر استعمال اس کے کمال کے ساتھ میں نہ ہوا تو یہ کمال خاک میں مل جائے. جیسے کہ آج ہو رہا ہے, جہاں دیکھو وہاں پر ایک فضا ہے ظلم کی, زبردستی کی, اور اسی طرح طلاق کی اور خلع کی اور نہ معلوم کیا کیا, ہر جگہ پر ظلم و زیادتی کی فضا پھیلی ہوئی ہے. لوگ جانور بنے ہوئے, کوئی شیر بنا ہوا ہے, کوئی ہاتھی بنا ہوا ہے, کوئی باز اور ریچھ بنا ہوا ہے. صورت تو اس کی انسانوں جیسی ہے لیکن اندر خونخوار جذبہ ہے, اور شیر اور ہاتھی اور باز بھی اس کے سامنے شرما جائے. اگر واقعی وہ سامنے آئے اور اس کے اندر کی یہ چیزیں دیکھے تو شیر اور ہاتھی اور باز کہنے لگے کہ بھائی یہ تو ہم سے بھی بڑا شیر ہے, یہ تو ہم سے بھی بڑا باز ہے, یہ تو ہم سے بھی بڑا ریچھ ہے, اور یہ انسان یہاں رہتے ہوئے ہیں اور ہم تو جنگلات میں رہتے ہیں, یہ انسانوں کے بیچ میں رہنے والے شیر اور ہاتھی اور باز. یہ اس لیے ہے بھائیوں, ہم نے ان چیزوں کے استعمال کا طریقہ کبھی جانا نہیں. بہرحال بات لمبی ہو جائے گی. میں اب یہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ سب چیزیں سیکھنے کی ہیں اور یہ سیکھی جاتی ہیں کسی ایسے آدمی سے جس نے اس کو سیکھ رکھا ہو. پریکٹیکل طور پر آپ ان چیزوں کو اختیار کریں گے تب وہ چیزیں آپ کے اندر آئیں گی اور آپ اس کا صحیح استعمال جانیں گے. اس لیے اللہ نے کہا کونوا مع الصادقین. حضرت موسیٰ علیہ السلام سے لوگوں نے کہا
کہ اس اللہ کے ولی کی ذرا زیارت کرا دیجیے. انہوں نے کہا بہت اچھا, چہرہ کھول دیا, لوگوں کی بھیڑ لگی دیکھتے رہے, جو لوگ اس کو پہچاننے والے تھے بلکہ وہ لوگ جو اس کو اس شہر سے نکالنے والے تھے وہ بھی دیکھتے جا رہے تھے اور کہنے لگے بھائی یہ تو وہ آدمی ہے جس کو ہم نے اپنے شہر سے نکالا تھا, باہر بھگایا تھا, یہ بڑا خبیث تھا, یہ بڑا رزیل تھا اور اس کے اندر یہ بےہودیاں تھی, تمام گناہوں میں طاق تھا, یہ چور بھی تھا, یہ ڈاکو بھی تھا, یہ زانی بھی تھا, یہ ظالم بھی تھا, یہ قاتل بھی تھا, معلوم نہیں کیا کیا برائیاں کرتا تھا, ہم تو تنگ آ کر اس کو نکال چکے تھے, اب حضرت موسیٰ کی زبان سے اللہ کی وحی ہم کو سنائی جا رہی ہے, یہ اللہ کا ولی ہے اور اس کی نماز جنازہ میں شرکت کرنے والے کی میں مغفرت ہو جائے گی, یہ راز ہم کو نہیں سمجھ میں آ رہا ہے. لوگ پہنچے موسیٰ علیہ السلام کے پاس, کہنے لگے کہ اے موسیٰ آپ بتائیے کہ یہ کیا قصہ ہے, کیا ماجرا ہے؟ انہوں نے کہا ہم اللہ سے پوچھیں گے, بتائے. حضرت موسیٰ نے اللہ سے پوچھا, اللہ نے کہا ہاں یہ لوگ تو سچ بول رہے ہیں, یہ تو ایسا ایسا ہی تھا, اس کو لوگوں نے نکال دیا تھا, لیکن نکال دینے کے بعد جب یہ جنگل میں پڑا رہا اور اس کی موت کا وقت قریب آنے لگا تو اس نے ہم کو پکارا اور کہنے لگا کہ اے میرے پروردگار میں بڑا گنہگار ہوں, میں بڑا ظالم ہوں, میں بڑا خبیث ہوں, میں بڑا رذیل ہوں, میں ایسا اور ایسا ہوں, تمام گناہوں میں تاک رہا ہوں, لیکن اب میرا کوئی نہیں سوائے تیرے, اے میرے پروردگار میں تیرے بندوں میں کہتا جنا بندہ ہوں, شہر سے نکالا ہوا غریب الوطن ہوں, میں پکاروں تو کسے پکاروں, تجھے ہی پکارتا ہوں تو میری مغفرت فرما دے. اللہ کو اس نے پکارا, اللہ نے کہا اے موسیٰ تم بتاؤ جب یہ بندہ تنے تنہائی تنہائیوں میں جہاں کوئی اس کو پوچھنے والا نہیں ایسی جگہ مجھے رب کہہ کے پکار رہا ہے تو کیا میں اس کو ٹھکرا دیتا؟ نہیں ٹھکرا سکتا تھا, میں نے اس کی مغفرت کر دی اور اس کو نیک بندوں میں شامل کر لیا ہے, اس لیے جو اس کی نماز جنازہ پڑھے گا اس کی بھی مغفرت ہو جائے گی. بھائیوں یہ واقعات ہیں, ان واقعات سے روشنی ملتی ہے, عبرت ملتی ہے, اس لیے میں نے اس کو عرض کیا, بتایا رہا تھا کہ اگر ہم بھی اسی طرح توبہ کریں, استغفار کریں, اب رمضان مبارک کا مہینہ آ رہا ہے, رمضان مبارک کے اس مہینے میں ہم عہد کر کے اٹھیں کہ ہمیں متقی بن کر زندگی گزارنا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ روزہ اسی لیے ہے کہ اللہ ہمیں متقی بنانا چاہتا ہے. لعلکم تتقون, گناہوں کو چھوڑ دو, برائیوں کو چھوڑ دو, ہر بد اخلاقی کو چھوڑ دو, ہر ہیر پھیر کو چھوڑ دو, ہر طرح کی برائیوں سے اپنے آپ کو دور کر لو اور میرے مطیع و فرما بردار بن جاؤ, اس کے لیے میں روزے کو فرض کر رہا ہوں. لعلکم تتقون, اللہ نے یہ کہہ کر ہمارے سامنے رکھ دیا ہے کہ ہم کو رمضان کس طرح گزارنا چاہیے. بعض لوگ رمضان کے روزے تو رکھتے ہیں لیکن ان کی زبان قابو میں نہیں رہتی, جھوٹ بولتے رہتے ہیں, غیبتیں کرتے رہتے ہیں اور برائیاں کرتے رہتے ہیں, یا جو ہے کانوں کا غلط استعمال کرتے ہیں, آنکھیں ہیں آنکھوں کا تو پوچھئے مت, یہاں سے وہاں تک یہاں سے وہاں تک, یہ بالکل جو ہے قابو سے باہر ہو رہے. نوجوانوں کا حال بڑا عجیب ہو گیا, ان آنکھوں سے ہر قسم کے بدترین گناہ کرتے رہتے ہیں. حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آنکھیں بھی زنا کرتی ہیں, زبان بھی زنا کرتی ہے, ہاتھ پیر بھی زنا کرتے ہیں, یہ ساری کی ساری چیزیں جب غلط استعمال ہوتی ہیں ان کا بھی زنا ہو سکتا ہے. غیر محرم پر نگاہ ڈالی, یہ ہو گیا آنکھوں کا زنا, غیر محرم سے بات چیت کرنے لگا, یہ ہو گیا زبان کا گناہ, غیر محرم کی گفتگو سننے لگا, یہ ہو گیا کانوں کا زنا, اور اس سے پکڑنے لگا, یہ ہو گیا ہاتھ کا زنا, غیر محرم کی طرف چلنے لگا, یہ ہو گیا اپنے پیروں کا زنا. اس طرح بھائیو یہ ساری وبائیں مصیبتیں یہ سب کچھ ہو سکتی ہے, اس لیے کہ جب آدمی گناہ کرتا ہے تو یہ سارے گناہ اس سے سرزد ہو جاتے ہیں. رمضان میں سب کو چھوڑنا ہے, رمضان کا مہینہ اگر ہم نے صحیح گزار دیا اور اس عہد پیمان کے ساتھ میں گزار دیا کہ اے اللہ میں تقوی کی زندگی گزاروں گا, تو تقوی کی زندگی ایک مہینے تک گزارنے کے بعد انشاءاللہ رمضان کے بعد کی پوری زندگی تقوی سے گزارنا آسان ہو جائے گا. علماء لکھتے ہیں یہ ایک مہینے کا کورس ہے, اس ایک مہینے کے کورس کو پورا کرو پھر
ٹھیک ٹھیک طور پر پورا کرو, پوری پابندیوں کے ساتھ میں پورا کرو. جب پابندیوں کے ساتھ ایک مہینے کا یہ تقوی کا کورس پورا کر لو گے تو پوری زندگی تقوی سے گزارنا بڑا آسان ہو جائے گا. ایک بزرگ نے کہا روزے دو قسم کے ہوتے ہیں, ایک چھوٹا روزہ اور ایک بڑا روزہ. چھوٹا روزہ رمضان کا روزہ ہے, بڑا روزہ رمضان کے بعد میں آتا ہے. لوگ یہ سنتے ہیں تو حیرت زدہ ہوتے ہیں کہ بھئی عجیب و غریب بات سن رہے ہیں ہم, اب تک تو سمجھتے تھے سنتے تھے اور یہی عقیدہ بھی تھا یہی سمجھا بھی کرتے تھے رمضان کے روزے سے بڑھ کر تو کوئی روزہ نہیں. یہ کیا الٹی منطق ہے, رمضان کا چھوٹا روزہ رمضان کے بعد بڑا روزہ. جی ہاں, وہ کیسا؟ حضرت مولانا ابو الحسن علی ندوی نور اللہ مرقدہ نے فرمایا رمضان کا روزہ اتنا ہے کہ رمضان کے اندر صبح صادق سے لے کر شام کے وقت تک یعنی غروب آفتاب تک آپ کو روزے کا حکم دیا گیا ہے. اس طرح ایک مہینہ آپ پورا کریں اور پابندیوں کے ساتھ میں پورا کریں. جب ایک مہینہ کا روزہ ہوگا تو ایک مہینے کے بعد ختم ہو جائے گا یہ روزہ, اس کے بعد یہ روزہ نہیں ہے. پھر رمضان جب ختم ہو جائے گا تو ایک اور روزہ شروع ہوگا, وہ روزہ بڑا طویل روزہ ہے اور بڑا عظیم روزہ ہے. وہ یہ ہے کہ اس میں آنکھوں پر پابندی, دل پر پابندی, زبان پر پابندی, جس کی مشق ایک مہینے تک کرائی اس کو اب پورے سال بھر آپ کو نبھانا ہے اور پورے سال تک تقوی کی زندگی گزار کر تمام گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے. جیسے یہاں کھانے پینے سے اپنے آپ کو بچاتے تھے, رمضان کے بعد کھانے پینے سے نہیں بلکہ گناہوں سے اپنے آپ کو بچانے کا روزہ ہے. لہذا پورے سال وہ روزہ چلے گا اور پورے سال متقی بن کر رہنا ضروری ہوگا. اس لیے لمبا روزہ ہے, پورے سال کا روزہ ہے, بلکہ کہیے پوری زندگی کا روزہ ہے. اسی پوری زندگی کے روزے کو ہم تقوی سے تعبیر کر رہے ہیں. بھائیو, یہ ہے وہ تقوی جس کو اختیار کرنے کی تعلیم ہے. میں نے ایک درجہ بیان کیا, رہے اور دو درجات, وہ درجات تو بڑے لوگوں کا کام ہے. کم از کم ہم اتنا عہد کر کے اٹھے کہ رمضان مبارک کی اس نعمت عظیمہ سے ہم فائدہ اٹھاتے ہوئے اول نمبر کا چھوٹا تقوی کم از کم ہم میں سے ہر آدمی اختیار کر لے گا. کوشش کرو بھائیو, کوشش کرنے میں کیا مضائقہ ہے؟ شیطان وسوسے ڈالتا ہے کہ نہیں ہو سکتا. آپ اندر سے جواب دیجئے, نہ ہو سکتا تو میرا پروردگار کبھی نہ کہتا. اگر نہ ہو سکتا تو میرا پروردگار کبھی نہ کہتا. جب میرا پروردگار کہہ رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہو سکتا ہے. اس لیے کہ میرے مالک نے کہا لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, جس کی آدمی میں طاقت نہ ہو خدا اس کو مکلف نہیں بنایا کرتے. جب اللہ نے مکلف بنایا ہے تو ہم کر سکتے ہیں. تو جھوٹا ہے, تو مکار ہے, تیری بات غلط ہے, میرے مالک کی بات سچی ہے. اس لیے میں ضرور اس پر عمل کروں گا. یہ کہہ کر آپ عمل کرتے جائیے, اللہ انشاءاللہ کی مدد کرے گا. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ رمضان کو ہمیں صحیح طور پر گزارنے کی توفیق عطا فرمائے, تقوی کی زندگی اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے, تمام گناہوں سے بچنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.